बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? प्यारे बच्चों, आप सब अभी मस्जिद में नमाज़ पढ़ के आए हैं, तो उस हवाले से मुझे याद आया कि एक शेर है अल्लामा इकबाल का, उस पे हम बात थोड़ी सी कर लेते हैं। सिर्फ 5 मिनट 6 मिनट हम बात कर लेते हैं कि अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि एक सजदा जिसे तू गरां समझता है। गरां का मतलब होता है मुश्किल, तकलीफ़ दे। यानी जैसे सर्दियों में, आजकल सर्दियां हैं, रज़ाई से उठना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो बंदा बाज़ औक़ात बड़ा मुश्किल लगता है कि नमाज़ पढ़े जाके ना। तो बंदे के लिए जो मुश्किल पेश आती है, जो उसे परेशानी लगती है, तो उसके बारे में अल्लामा इकबाल फरमा रहे हैं कि ये एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, ये एक सजदा जिसे तू मुश्किल समझता है, हज़ार सजदे से देता है आदमी को नजात। कि ये हज़ार सजदे जो होते हैं, हर किसी के आगे सजदा नहीं करना पड़ता इंसान को। जो अल्लाह के सामने झुकता है उसे हर किसी के आगे नहीं झुकना पड़ता। जो अल्लाह के सामने सजदा रेज होता है उसे हर किसी के आगे सजदा रेज नहीं होना पड़ता। जो अल्लाह के सामने अपनी जो अर्जी है वो पेश कर देता है, अल्लाह की सिफारिश हासिल कर लेता है, तो उसे फिर किसी दूसरे की अर्जी, किसी दूसरे के सामने अर्जी पेश करने की ज़रूरत नहीं रहती। जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि आपके जैसे स्कूल में एक सिस्टम है, कोई बंदा कहे कि जी आपकी जो टीचर है ना वो मेरी कज़न लगती हैं, तो कोई बात नहीं, अगर आपको उन्होंने, आपने छुट्टियाँ की हैं, नाम खारिज कर दिए, तो मैं उनसे बात कर लूँगा और आपको बिठवा दूँगा, तो आप बड़े खुश हो जाते हैं। और वही कोई दूसरा बंदा कहे नहीं, मैं तो, मेरा तो प्रिंसिपल से बड़ा तल्लक है, मैं प्रिंसिपल को कह को के आपको बिठवा दूंगा, बिठा दूंगा। एक और बंदा कहे नहीं नहीं नहीं, आप फिक्र ही ना करें, मेरा तो डायरेक्टर एजुकेशन से तल्लक है। तो आप, हर बंदा जो है, जब जूं जूं उसकी पोजीशन बढ़ती जाती है, तो उस, वो जो ताकत है, उसकी जो पावर है, उसमें इजाफा हो जाता है। आप जो, जैसे आप, एक बंदा जो है वो डायरेक्टर की जो है वो उससे बात करने की अहलियत रखता है या उसके साथ उसका तल्लक है, तो वो आपको कहता है तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, तुम्हारा ये मामला जो है ना मैं हल करा दूंगा, क्योंकि वो एक पावरफुल तल्लक है उसका। और जूं जूं किसी बड़ी हस्ती से आपका तल्लक बनता जाता है, तो आपके अंदर पावर आती जाती है, आपके अंदर ताकत आती जाती है, आप ज़्यादा मजबूत होते जाते हैं, क्योंकि आप कहते हैं मेरा तो फलां बड़े से तल्लक है। और जब आप नमाज पढ़ते हैं, जब आप सजदा करते हैं, तो आपका तल्लक डायरेक्ट अल्लाह से हो जाता है। और इस कायनात में सबसे बड़ी हस्ती, जो तमाम खजानों की मालिक है, जो दुनिया की हर चीज़ का अल्लाह मालिक है, वो अल्लाह जो है, जब उसके साथ आपका तल्लक जुड़ जाता है, तो फिर आपको किसी छोटी मोटी सिफारिश की, किसी छोटे मोटे तल्लक की ज़रूरत नहीं रहती। इसी चीज़ को अल्लामा इकबाल फरमा रहे हैं कि ये एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, हज़ार सजदे से देता है आदमी को नजात। कि जब आपका तल्लक अल्लाह से मजबूत हो जाता है, तो फिर आपको हर किसी के आगे झुकना, हर किसी के आगे सिफारिश के लिए ललचाना नहीं पड़ता। फिर आपको क्या होता है, जो ही आप में कोई परेशानी आती है, आपको कोई मसला आता है, आपको लगता है कि यार ये मेरे साथ तो ये काम ख़राब हो गया है, आप क्या करते हैं, आप जाते हैं मस्जिद, जाके दो नवाफिल अदा करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, या अल्लाह मेरे साथ ये मामला पेश आ गया, या अल्लाह इस मामले में मुझे आपकी मदद चाहिए। तो आपकी सिफारिश कबूल हो जाती है, आपकी जो रिक्वेस्ट है वो कबूल हो जाती है, और अल्लाह ताला आपको अता कर देते हैं। और अल्लाह ताला वो अता करने वाले हैं, यानी वो इतनी बड़ी हस्ती हैं कि एक तो हर चीज़ उनके दायरा इख्तियार में है। क्योंकि बाज़ औक़ात आप किसी के पास सिफारिश के लिए जाते हैं, तो आप उसे कहते हैं यार ये मेरा काम कर दो, वो कहता है यार नहीं, ये मैं तो ये काम नहीं कर सकता, ये बड़ा मुश्किल काम है, मेरे तो इख्तियार में नहीं है। लेकिन आपको अल्लाह के दरबार से इस तरह का जवाब कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तो हर चीज़ पे कादर है, कादर है ना, हर चीज़ अल्लाह के इख्तियार में है। कभी ये हो नहीं सकता कि आप कोई ऐसा सवाल कर दे जो अल्लाह के इख्तियार में, हर चीज़ अल्लाह के इख्तियार में। आप जाके सजदा करें, अल्लाह से मांगें, अल्लाह ताला आपको दे देंगे। तो कैसा बंदे का, यानी एक सजदा जो बंदा करता है, यानी अल्लाह से जाके एक तल्लक बना लेता है, एक मजबूती बना लेता है, तो फिर उसके काम रुकते नहीं हैं। और ये जो नमाज पढ़ना है, तो हम अल्लाह से हर रोज़ तल्लक बनाते हैं, मजबूत करते हैं। जितना हम
اللہ کے دربار میں باادب طریقے سے حاضر ہوں گے، اللہ کے دربار میں خشیت الہی یعنی دل کے اندر ڈر کے ساتھ حاضر ہوں گے کہ یہ بہت بڑا دربار ہے، ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے، کوئی کوتاہی نہ ہو جائے، اور محبت کے ساتھ حاضر ہوں گے کہ یہ بہت بڑی ہستی ہے جس کے ساتھ میں تعلق بنانے جا رہا ہوں، اتنا آپ پہ کرم زیادہ ہوگا، اتنا آپ کی بات جلدی سنی جائے گی، اتنی آپ کی بات کی اہمیت زیادہ ہوگی۔ تو آپ جب مسجد میں جائیں تو یہ سوچ کے جائیں کہ ایک بہت بڑی ہستی کے ساتھ میں تعلق بنانے جا رہا ہوں۔ اس وقت بچے جو ہیں، بعض بچے مسجد میں شرارتیں کر رہے ہوتے ہیں، کبھی جناب کسی کا پاؤں کھینچ دیا، کبھی کوئی سجدے میں گیا ہے اس کو گدگدی کر دی، کبھی اس کے کپڑے کھینچ دیے۔ یہ کیا طریقہ ہے یار؟ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے آپ کس دربار میں کھڑے ہیں۔ آپ کو کوئی انکل نہیں دیکھ رہے، کوئی ساتھ نہیں دیکھ رہے، کوئی آپ کے بابا نہیں دیکھ رہے، تو کیا ہوا؟ اللہ آپ کو خود دیکھ رہے ہیں، آپ اللہ کے گھر میں آ کے اس طرح کی شرارتیں کر رہے ہیں، تو یہ بڑی فضول بات ہوگی، یہ بڑی بیہودہ بات ہوگی کہ آپ جس دربار میں آپ گئے ہیں کہ اس دربار سے میں تعلق مضبوط کر لوں کہ ہر دین اور دنیا کے ہر معاملے میں میں یہاں آ کے سجدہ ریز ہو کے اپنی اپلیکیشن پیش کر سکوں، اپنی عرضی پیش کر سکوں، اسی دربار میں آپ جا کے تو آپ الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں، تو یہ بڑی پریشانی کی بات ہے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو آپ نے یہ بات جو ہے اس کا دھیان رکھنا ہے کہ ہمیشہ جب آپ مسجد میں جائیں تو ڈرتے ہوئے جائیں، دل میں ڈر ہو، دوسرے کی تو فکر ہی نہ ہو، ہوش ہی نہ ہو کہ دوسرا بندہ کیا کر رہا ہے، اس طرف تو تعلق ہی نہ ہو کہ دوسرا کیا کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے یا صحیح کر رہا ہے، اسے یہ کرنا چاہیے یا یہ نہیں کرنا چاہیے، اسے وہ کرنا چاہیے یا اس طرح کرنا چاہیے، اس چیز کی فکر ہی نہ ہو۔ کیا فکر ہو کہ میں اس وقت اللہ کے دربار میں ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، کہیں مجھ سے کوئی کمی کوتاہی نہ ہو جائے۔ اس ڈر کے ساتھ جب آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کا بہت زیادہ تعلق ہو جائے گا اللہ سے۔ اور علامہ اقبال ایک اور جگہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ سے تعلق والے لوگ ہوتے ہیں نا، جن کا اللہ سے تعلق ہو جاتا ہے، یہ جب ہاتھ اٹھاتے ہیں دعا کے لیے تو ان کی دعا کو فوراً شرف قبولیت مل جاتا ہے، فوراً ان کی دعا سنی جاتی ہے۔ یہ تم انہیں حقیر نہ جانو، تم انہیں کوئی گڈریے یا وہ اس طرح کے غریب لوگ نہ سمجھو، ان کے پاس اتنا بڑا تعلق اور مضبوط طاقت ہے کہ جب ان کو کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے یہ اللہ کے دربار میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو خشیت ہے، یہ جو سوچ ہے، جس طرح آپ ادھر سٹیل ساکن ہو کے میری بات کو توجہ سے سن رہے ہیں، جب آپ مسجد میں جائیں امام صاحب کی تلاوت کو اس طرح سنیں، جب آپ مسجد میں جائیں یہ ڈر آپ کے دل میں ہو کہ کہیں مجھ سے کوئی کمی کوتاہی نہ ہو جائے۔ کیوں؟ آپ تو تعلق کو بہتر کرنے آئے ہیں، آپ کو تو تعلق کو مضبوط بنانے آئے ہیں، آپ تو ادھر آپ جا کے عرضی پیش کر رہے ہیں۔ کیا عرضی پیش کر رہے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ آپ تو ادھر مدد مانگنے گئے ہیں، لیکن آپ کیسی مدد مانگنے گئے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں کہ ہاں بتائیں آپ کیا چاہتے ہیں۔ یہ قرآن جو سورہ فاتحہ ہے یہ اللہ اور انسان کے درمیان ایک مکالمہ ہے، ایک بات چیت ہے۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کی بات کی طرف متوجہ ہیں اس وقت آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، اس وقت آپ دوسرے کے پاؤں کھینچ رہے ہیں، اس وقت آپ دوسرے کے کپڑے کھینچ رہے ہیں، اس وقت آپ کسی کو گدگدی کر رہے ہیں، تو یہ تو بہت بےہودہ بات ہو گئی۔ تو آپ نے اس چیز کو آئندہ محتاط طریقے سے اس پہ سوچنا ہے کہ جب آپ جہاں سے نکلیں، جہاں گھر سے نکلیں، جب آپ نماز اذان ہو جائے، جب گھر سے نکلیں تو اس وقت یہ سوچ لیں کہ یہ میں وہ سجدہ کرنے جا رہا ہوں جو سجدہ مجھے 1000 سجدوں سے نجات دے دے گا، ان سے بے نیاز کر دے گا، ان کی مجھے ضرورت نہیں رہے گی۔ میں ایک ایسا سجدہ کرنے جا رہا ہوں، میں ایک ایسی سفارش، میں ایک ایسی طاقتور ہستی سے تعلق بنانے جا رہا ہوں جس کے بعد مجھے کسی قسم کے کوئی تعلق کی ضرورت نہیں رہے گی، میں کسی کا محتاج نہیں رہوں گا، میں ایک در کا محتاج ہو جاؤں گا، میں ایک در سے مانگنے والا ہو جاؤں گا، میں ایک در سے اپنے آپ کو ایک تعلق بنا لوں گا۔ تو آپ اس بارے میں انشاءاللہ کوشش کریں گے؟ تو انشاءاللہ آئندہ جب آپ نے مسجد جانا ہے تو بڑی خشیت سے، بڑے ڈرتے ہوئے، اور وہاں پہ دوسرے کو بالکل نہیں دیکھنا کیا کر رہا ہے، دوسرے کی طرف تو توجہ ہی نہیں کرنی کہ اس نے 2 رکعتیں پڑھی ہیں یا 3 پڑھی ہیں، یہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ رہا ہے یا ہاتھ باندھ کے پڑھ رہا ہے، یہ ہاتھ صحیح جگہ پہ باندھ رہا ہے یا غلط جگہ پہ باندھ رہا ہے، دوسرے کو دیکھنا ہی نہیں ہے۔ آپ نے اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ میں یہاں پہ بہت محتاط ہو کے رہوں۔ تو آپ اس بارے میں سوچیں گے انشاءاللہ؟ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔